बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा नबी और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद अर्जुमंद हैं। वालिद के इंतकाल के बाद कम उम्री ही में तख्तनशीन हो गए। आपकी बादशाहत एक मिसाली बादशाहत थी, क्योंकि यह बादशाहत सिर्फ इंसानों पर महदूद नहीं थी, बल्कि ये बादशाहत जिन्नात पर, हवाओं पर, चरिंद परिंद पर और दुनिया की हर चीज पर थी। आपको अल्लाह ताला ने जानवरों की बोलियों का इल्म भी अता फरमा रखा था। यही वजह है कि आपकी जिंदगी से जुड़े बहुत से वाकयात बड़े ही दिलचस्प हैं। आज की इस वीडियो में हम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जिंदगी के हालात व वाकयात तफसील से बयान करेंगे। आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या क्या मोजज़ात अता फरमाए थे, ये भी आपको बताएंगे। वीडियो दिलचस्प होने के साथ साथ ईमान अफरोज भी है, लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक जरूर देखना है। दोस्तों, वाक़े का आगाज करने से पहले आपसे दरख्वास्त है, अगर आप हमारे चैनल ज़मा वॉइस की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें, ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हसब नसब के बारे में बताते हैं। याद रहे कि आपका सिलसिला नसब हजरत इब्राहिम से जा मिलता है। हाफिज इब्न कसीर ने आपका नसब नामा यूं तहरीर किया है: सलमान बिन दाऊद बिन ईशा बिन आमिर बिन सलमोन बिन नक्शोन बिन अमीना बिन इरम बिन हसरोन बिन फारस बिन यहूदा बिन याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहिम। दोस्तों, जहां तक बात है आपकी वालिदा की, तो उनसे मुतल्लिक बहुत कम मालूमात दस्तयाब हैं और जो हैं वो भी मुस्तनद नहीं। अलबत्ता इब्ने माजा में एक हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुलेमान बिन दाऊद की वालिदा ने एक दफा नसीहत फरमाई, बेटा रात भर सोते ही ना रहा करो, इसलिए कि रात के अक्सर हिस्से को नींद में गुजारना इंसान को कयामत के दिन आमाल खैर से मोहताज बना देता है। दोस्तों, याद रहे कि अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान को बहुत से मोजज़ात अता फरमा रखे थे, जिनमें से चंद ये हैं: ऐसी अजीम बादशाहत जो उनसे पहले किसी को नसीब हुई, न उनके बाद किसी को मुयस्सर आएगी। इंसानों के अलावा जिन्नों और शयातीन को उनके ताबे कर दिया। हर तरह के जानवरों को न सिर्फ आपका फरमाबरदार किया, बल्कि उनकी बोलियां समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। हवा को मुसख्खर कर दिया कि आप एक माह की मुसाफिर सुबह शाम में तय कर लिया करते थे। उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया। दोस्तों, आपको यह भी बताते चलें कि कुरान मजीद की 7 सूरतों में 16 मुकामात पर हजरत सुलेमान का तज़किरा आया है। सूरह बकरा, सूरह निसा, सूरह इनाम, सूरह सबा में एक बार, सूरह सौद में 2 जगह, सूरह अंबिया में 3 बार, जबकि सूरह नमल में 7 मुकामात पर आपका तज़किरा हुआ है। रिवायात में आप अलैहिस्सलाम के बचपन से जुड़ा एक अजीब वाक़या मिलता है। हजरत सुलेमान को अल्लाह ताला ने इल्म व हिकमत, फहम व फरासत, फतानत व जहानत और बेपनाह कुव्वत फैसला से नवाजा था। एक मरतबा हजरत दाऊद के दरबार में 2 अफराद मुकद्दमा लेकर हाजिर हुए। उनमें एक बकरी वाला और दूसरा किसान था। किसान ने दावा किया कि इस शख्स की बकरियों ने मेरे खेत में घुसकर उसे तबाह बर्बाद कर डाला। हजरत दाऊद ने अपने इल्म तजर्बे के पेश नज़र फैसला दिया कि खेती का नुकसान बकरियों के रेवड़ की कीमत के बराबर है, लिहाजा बकरियों का पूरा रेवड़ बतौर तावान मुद्दई को दे दिया जाए। फरीकैन अदालत से बाहर निकले तो दरवाजे पर नौउमर हजरत सुलेमान से मुलाकात हो गई। उन्होंने मुकद्दमे के बारे में दरियाफ्त किया और फैसला सुनकर दोनों को लेकर वालिद मोहतरम की खिदमत में हाजिर हुए और गुजारिश की, अगर इजाजत हो तो इस फैसले से मुतल्लिक अपनी राय पेश करूं। इजाजत मिलने पर हजरत सुलेमान बोले, आप बकरियां तो खेत वाले को दे दें ताकि वो उनसे फायदा उठाता रहे, और खेत की जमीन बकरियों वाले के सुपुर्द कर दें कि वो उसमें काश्त करके खेत को उस हालत में ले आए जैसा बकरियों के चरने से पहले था। फिर खेत वापस किसान को दे दें और बकरियां बकरी वाले को। हजरत दाऊद को यह फैसला बहुत पसंद आया और इसका तज़किरा कुरान करीम में यूं हुआ, और दाऊद और सुलेमान को याद कीजिए जब वो खेत के मामले में फैसला कर रहे थे कि कुछ लोगों की बकरियां रात को चर गई थीं और हम उनके फैसले में मौजूद थे और हमने उसका सही फैसला सुलेमान को समझा दिया। सूरह अंबिया आयत नंबर 78 और 79। प्यारे दोस्तों, याद रहे हजरत सुलेमान ने अल्लाह ताला से अपनी बादशाहत के लिए दुआ मांगी थी, जैसा कि कुरान मजीद में आपकी दुआ मौजूद है। हजरत सुलेमान ने यूं दुआ मांगी, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी मगफिरत फरमा और मुझे ऐसी बादशाहत अता कर जो मेरे बाद किसी को भी मुयस्सर ना हो, बेशक तू बड़ा अता फरमाने वाला है। सूरह सौद आयत नंबर 35। हजरत सुलेमान की ये दुआ अल्लाह के दीन के गलबे ही के लिए थी। चुनाचे अल्लाह ने दुआ कबूल फरमाई और उन्हें अजीमुशान हुकूमत अता फरमाई। आप हफ्तुल कलीम के बादशाह थे। दुनिया की हर शय आपके मती और फरमा बरदार थी।
हवा को हुक्म देते तो वो महीनों का सफर घंटों में तय कर देती। चरिंद परिंद हर हुक्म की ताबेदारी के लिए हाजिर होते। सर्कस जिन्नात हर वक्त हाथ बांधे अहकामात की बजा आवरी के लिए तैयार रहते और शयातीन जंजीरों में जकड़े रहते। जैसा कि सूरह अंबिया में इरशाद है, और हमने तेज हवा सुलेमान के ताबे कर दी, जो उनके हुक्म से उस मुल्क में चलती थी जिसमें हमने बरकत दी थी, यानी मुल्क शाम, और हम हर चीज से बाखबर हैं। हजरत हसन बसरी फरमाते हैं, हवा के मुसख्खर करने का वाकया हजरत सुलेमान के साथ उस वक्त पेश आया जब आप अपने लश्करी घोड़ों के मुआयने में मसरूफ थे। इस असना में आपकी असर की नमाज फौत हो गई। चूंकि इस गफलत का सबब घोड़े बने, लिहाजा उन्होंने उन खूबसूरत और बेशबहा घोड़ों को ज़िबह कर दिया। हजरत सुलेमान ने जब अपनी सवारी के जानवर कुर्बान कर दिए तो अल्लाह ताला ने उन्हें उससे बेहतर सवारी अता फरमा दी और हवा को मुसख्खर कर दिया। दोस्तों, हजरत सुलेमान के इन घोड़ों का वाकया कुरान करीम की सूरह साद की आयात 31, 32 और 33 में यूं मौजूद है। इरशाद बारी ताला है, और हमने सुलेमान के लिए हवा को मुसख्खर कर दिया कि सुबह की मंजिल महीने भर की होती और शाम की मंजिल भी। सूरह सबा आयत नंबर 12। यानी हजरत सुलेमान मआ अयान सल्तनत और लश्कर तख्त पर बैठ जाते और जिधर आपका हुक्म होता हवाएं उसे इतनी रफ्तार से ले जाती कि एक महीना जितनी मुसाफत सुबह से दोपहर तक की एक मंजिल में तय हो जाती, और फिर इसी तरह एक महीने की मुसाफत दोपहर से रात तक में, यानी इस तरह एक दिन में 2 महीनों की मुसाफत तय होती। प्यारे दोस्तों, अब मुख्तसरन बात करते हैं आपके लिए तस्खीर जिन्नात और शायातीन की। जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ कि अल्लाह ताला ने जिन्नात और शायातीन को भी हजरत सुलेमान का ताबे और फरमाबरदार बना दिया था, जो नौकरों चाकरों की तरह आपका हर हुक्म बजा लाते और आपके लिए समुंदर की तह से कीमती मोती, हीरे जवाहरात निकाल लाते। हजरत सुलेमान को बड़ी और खूबसूरत इमारतें बनाने का शौक था, चुनाचे वो आपके हुक्म पर शानदार इमारतें बनाते। अगर उनमें से कोई सरकशी करता तो हजरत सुलेमान उसे सजा देते और जंजीरों में जकड़ देते। जैसा कि कुरान करीम में इरशाद है, हमने बहुत से शायातीन भी उनके ताबे किए थे जो उनके फरमान से गोता लगाते थे और इसके सिवा भी बहुत से काम करते थे, और उनके निगहबान हम ही थे। सूरह अंबिया आयत नंबर 82। याद रहे कि इन जिन्नों में भी 2 तरह के जिन्नात थे। एक तो अहले ईमान थे जो अपने नबी का हर हुक्म मजहबी फरीजा समझकर पूरा करते, लेकिन जो जिन काफिर थे उन्हें शयातीन कहा गया, जो अपने कुफर और सरकशी के बावजूद हजरत सुलेमान के ताबे फरमान तो रहते, लेकिन उनसे नुकसान का भी अंदेशा था, इसलिए अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत फरमाई। जैसा कि सूरह सबा में इरशाद है, जो कोई उनमें से हमारे हुक्म से फिरेगा उसको हम आग का मजा चखाएंगे। आयत नंबर 12। मुफस्सरीन फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने एक फरिश्ता मुकर्रर फरमा दिया था जिसके हाथ में आग का सोंटा होता। जो जिन हजरत सुलेमान के हुक्म से सरताबी करता, फरिश्ता उसे सोंटा मारता जिससे वो जलकर भस्म हो जाता। फतेह अल कदीर। दोस्तों, अब बात करते हैं तांबे के चश्मे की। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, और हमने उनके लिए तांबे का चश्मा बहा दिया। सूरह सबा आयत नंबर 12। अल्लाह ताला की जानिब से हजरत सुलेमान को अता किए गए मोजज़ात में से एक पिघले हुए तांबे का वो चश्मा है जिनमें जिन्नात बड़ी बड़ी देगे, लगन, बर्तन और बहरी जहाज तैयार किया करते थे। तौरात और जदीद तारीखी तहकीकात से पता चलता है कि हजरत सुलेमान ने बड़े पैमाने पर बहरी तिजारत का सिलसिला शुरू किया था। एक तरफ इसवन जाबर से उनकी तिजारती जहाज बहर अहमर में यमन और दूसरे जनूबी और मशरकी ममालिक की तरफ जाते, और दूसरी तरफ बहर रोम की बंदरगाहों से उनका बेड़ा, जैसे बाइबल में तरसी बेड़ा कहा गया है, मगरबी ममालिक की तरफ जाया करता था। कहा जाता है कि असियों ने जाबर में उनके ज़माने की अज़ीमुश्शान भट्टी मिली है। आसार कदीमा के माहिरीन का अंदाज़ा है कि यहाँ अदोम के इलाके अरबा की खानों से खाम लोहा और तांबा लाया जाता और इस भट्टी में पिघलाकर इसे दूसरे कामों के अलावा जहाजी सामान में भी इस्तेमाल किया जाता था। इससे कुरान मजीद की इस आयत का मफ़हूम वाज़ेह होता है जो सूरह सबा में हजरत सुलेमान के मुतल्लिक आई है कि हमने उनके लिए पिघली हुई धात का चश्मा बहा दिया। तफ़हीमुल कुरान। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं आपके जानवरों के बोलियों के इल्म की। याद रहे कि अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान को तमाम जानवरों हत्ता के चींटियों तक की बोलियों के इल्म से नवाजा था, जिसका तज़किरा कुरान पाक में यूं है, ए लोगो, हमें यानी हजरत सुलेमान को परिंदों की बोलियां सिखाई गई हैं। सूरह नमल। और इसी सूरह मुबारका में जिक्र है कि एक मर्तबा हजरत सुलेमान अपने लाओ लश्कर के साथ एक ऐसे मैदान से गुजरे जहां चींटियों की बड़ी बस्ती थी। चींटियों की मलिका ने जब लश्कर को देखा तो कहा, ऐ चींटियों, अपने घरों में घुस जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि हजरत सुलेमान और उनका लश्कर तुम्हें पैरों तले रौंद डाले और उन्हें रौंदने की खबर भी ना हो।
یہ بات سن کر حضرت سلیمان مسکرا دیے اور اللہ کا شکر بجا لائے اور کہنے لگے، اے میرے رب، مجھے توفیق عنایت کر کہ جو احسان تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیے ہیں ان کا شکر کروں اور ایسے نیک کام کروں کہ تو ان سے خوش ہو جائے، اور مجھے اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں داخل فرما۔ سورہ نمل۔ حضرت سعدی فرماتے ہیں کہ حضرت سلیمان کے عہد میں قحط پڑا تو آپ نے لوگوں کو نماز استسقاء کے لیے نکلنے کا حکم دیا۔ جب نماز پڑھنے میدان میں گئے تو وہاں ایک چونٹی اپنے قدموں پر کھڑی دعا کر رہی تھی، اے اللہ، میں بھی تیری مخلوق ہوں، ہمارا بھی تیرے فضل کے بغیر چارہ نہیں، اے اللہ ان پر بارش برسا دے۔ یہ سن کر آپ واپس آ گئے اور لوگوں کو کہا اب بارش ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، آپ کی زندگی میں خود کی غیر حاضری کا واقعہ بھی ایک اہم اور دلچسپ واقعہ ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کی حاضری لی تو معلوم ہوا کہ خود غائب ہے۔ بغیر اطلاع غیر حاضر ہونے پر آپ کو غصہ آ گیا اور فرمایا، اگر خود نے غیر حاضری کی معقول وجہ نہ بتائی تو اسے سخت سزا دوں گا اور ذبح کر دوں گا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس سے سوال کیا گیا، تمام پرندوں میں سے خود ہی کی تفتیش کی وجہ کیا تھی؟ آپ نے فرمایا، حضرت سلیمان علیہ السلام نے کسی ایسے مقام پر فرمایا جہاں پانی نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے خود کو یہ خاصیت عطا فرمائی کہ وہ زمین کے اندر کی چیزوں اور زمین کے اندر بہنے والے چشموں کو بھی دیکھ لیتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا مقصود یہ تھا کہ خود سے معلوم کریں کہ اس میدان میں پانی کتنی گہرائی میں ہے اور کس جگہ زمین کھودنے سے پانی کافی مقدار میں مل سکتا ہے، اور خود کی نشاندہی کے بعد وہ جنات کو حکم دیتے کہ زمین کھود کر پانی نکالو۔ دوستو، کہتے ہیں کہ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ خود ظاہر ہو گیا اور کہنے لگا، میں آپ کے لیے ایک ایسی خبر لایا ہوں جس کا آپ کو علم نہیں۔ میں آپ کے پاس قبیلہ سبا کی ایک سچی خبر لایا ہوں۔ سبا جنوبی عرب کی مشہور تجارت پیشہ قوم تھی جس کا دارالحکومت مارب موجودہ یمن کے دارالسلطنت صنعاء سے 55 میل شمال مشرق میں واقع تھا۔ یہ 1000 سال تک اپنی عظمت کے ڈنکے بجاتی رہی۔ پھر 115 قبل مسیح میں جنوبی عرب کی دوسری مشہور قوم خمیر نے اس کی جگہ لے لی۔ عرب میں یمن اور حضرموت، جبکہ افریقہ میں حبش کے علاقے پر اس کا قبضہ تھا۔ مشرقی افریقہ، ہندوستان، مشرق کے بعید اور خود عرب کی جتنی تجارت ہوئی تھی وہ زیادہ تر انہی سبایوں کے ہاتھ میں تھی۔ اسی وجہ سے یہ قوم اپنی دولت کے لیے نہایت مشہور تھی، بلکہ یونانی مورخین نے تو اسے دنیا کی سب سے زیادہ مالدار قوم کہا۔ تفہیم القرآن۔ خود نے کہا، اے بادشاہ، میں نے وہاں ایک عورت دیکھی ہے جو اس قوم کی حکمراں ہے۔ اس کو ہر طرح کی آسائش اور سامان میسر ہے۔ اس کا تخت بھی بڑا عظیم الشان ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ اور اس کی قوم اللہ کی بجائے سورج کے آگے سجدہ کرتی ہے۔ ابلیس نے ان کے اعمال ان کی نظر میں مرعوب کر رکھے ہیں اور انہیں راہ حق سے روک رکھا ہے، پس وہ ہدایت پر نہیں آتے کہ اس اللہ کو سجدہ کریں جو آسمانوں اور زمین کی پوشیدہ چیزیں نکالتا ہے، اور جو کچھ تم چھپاتے ہو اور ظاہر کرتے ہو وہ سب کچھ جانتا ہے۔ اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہی عرش عظیم کا مالک ہے۔ حضرت سلیمان نے فرمایا، اب ہم دیکھیں گے کہ تو نے سچ کہا ہے یا تو جھوٹا ہے۔ میرا یہ خط لے جا کر انہیں دے، پھر ان کے پاس سے ہٹ جا اور دیکھ کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ خود نے حضرت سلیمان کے حکم کی فوری تعمیل کی اور خط لے کر ملکہ سبا کے پاس پہنچا۔ روایات میں ہے کہ ملکہ سبا، جس کا نام بلقیس تھا، اس وقت بھی آفتاب کی پوجا کر رہی تھی۔ خود خط اس کے قریب ڈال کر وہاں سے ہٹ گیا۔ ملکہ نے جب خط پڑھا تو متفکر ہو گئی اور فوری طور پر درباری طلب کر لیے۔ ملکہ نے کہا، اے اہل دربار، میری طرف ایک بڑا اہم خط پھینکا گیا ہے جو فلسطین اور شام کے عظیم الشان سلیمان کی طرف سے ہے، جسے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کیا گیا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ ہم سرکشی چھوڑ کر اطاعت اختیار کریں اور مسلمان ہو کر سلیمان کے آگے حاضر ہو جائیں۔ اب تم سب مل کر مجھے مشورہ دو، تم جانتے ہو کہ میں تمہارے مشورے کے بغیر کوئی کام نہیں کرتی۔ درباریوں نے کہا، اے ملکہ، ہم طاقتور اور جنگجو ہیں، جیسا آپ حکم دیں گی ویسا ہی کریں گے۔ ملکہ نے کہا، بادشاہ جب کسی ملک میں گھس جاتے ہیں تو اسے تباہ و برباد کر دیتے ہیں اور وہاں کے معزز لوگوں کی تذلیل کرتے ہیں، چنانچہ ان سے لڑنا خلاف مصلحت ہے۔ میں ان لوگوں کی طرف ایک ہدیہ بھیجتی ہوں، پھر دیکھتی ہوں کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ حضرت سلیمان کی طرف تحائف بھیجنے کا مقصد ان کا امتحان لینا تھا کہ وہ واقعی اللہ کے نبی ہیں یا محض ملک گیری چاہتے ہیں۔ قصہ مختصر، بلقیس نے بہت سے تحائف کے ساتھ اپنے ایلچی کو حضرت سلیمان کے دربار میں بھیج دیا۔ اسرائیلی روایات کے مطابق بلقیس نے جو تحائف بھیجے ان میں سونے کی اینٹیں، جواہرات، 100 غلام، 100 کنیزیں اور ملکہ کا ایک خط بھی تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو ان تحائف کی تفصیلات وحی کے ذریعے پہلے ہی بتا دی تھی۔
حضرت سلیمان نے جنات کو حکم دیا کہ شہر میں داخل ہونے والے راستے پر سونے چاندی کی اینٹوں کا فرش بچھا دیا جائے، راستے کے دونوں جانب سونے کی عجیب الخلقت جانور کھڑے کر دیا جائیں، وزراء اور عمل سلطنت کے تمام کرسیوں کو سونے کا کر دیا جائے، دربار کو ہیرے جواہرات سے مزین کیا جائے۔ الغرض جب بلقیس کے قاصد وہاں پہنچے اور انہوں نے یہ سب دیکھا تو شرمندہ ہوئے اور مرعوب بھی۔ حضرت سلیمان نے قاصدوں سے کہا، کیا تم لوگ میرے سے مدد چاہتے ہو؟ مگر دیکھ لو، جو کچھ اللہ نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے بہت زیادہ ہے جو تمہیں دیا ہے، لہٰذا تمہارا تحفہ تمہیں مبارک ہو۔ اب تم اپنے تحائف کے ساتھ واپس جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہنا کہ ہمارا انتظام کرے، ہم ایک زبردست لشکر لے کر آئیں گے جن کا وہ مقابلہ نہیں کر سکے گی، اور پھر ہم تم سب کو ذلت کے ساتھ وہاں سے نکال پھینکیں گے۔ قاصد نے واپس آ کر ملکہ کو حضرت سلیمان کا سخت پیغام پہنچایا۔ بلقیس ایک سمجھدار اور دانا خاتون تھی، وہ سمجھ گئی کہ واقعی یہ اللہ کے نبی ہیں، لہٰذا اس نے جنگ کی بجائے حضرت سلیمان کے دربار میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا، اور وہ شاہانہ ٹھاٹ باٹ کے ساتھ حضرت سلیمان کی طرف روانہ ہو گئی۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے مطلع فرما دیا کہ بلقیس تمہاری فرما بردار بن کر حاضر ہو رہی ہے۔ چنانچہ حضرت سلیمان نے اپنے درباریوں سے کہا، تم میں سے کون ملکہ کا تخت میرے پاس لا سکتا ہے، قبل اس کے کہ وہ لوگ مسلمان ہو کر میرے پاس پہنچیں۔ جنوں میں سے ایک قوی ہیکل جن نے کہا، میں اس تخت کو حاضر کر دوں گا، قبل اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں، میں اس کی طاقت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ پھر جس شخص کے پاس کتاب کا علم تھا وہ بولا، میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اسے لائے دیتا ہوں۔ جو ہی سلیمان نے وہ تخت اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا، پکار اٹھا، یہ سب میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری۔ شکر گزار اپنے ہی نفع کے لیے شکر گزاری کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے نیاز اور بزرگ و برتر ہے۔ سورہ نمل۔ کہا جاتا ہے کہ اس تخت کا طول 80 ہاتھ، عرض 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موتی، سرخ یاقوت اور سبز زمرد جڑے ہوئے تھے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں بلقیس کی محل میں آمد کی۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان نے ملکہ کا امتحان لینے کے لیے ان کے تخت میں کچھ رد و بدل کروا دیا۔ جب وہ آئیں تو ان سے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ انہوں نے کہا، یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے، اور ہمیں تو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرما بردار ہو چکے ہیں۔ سورہ نمل، آیت نمبر 42۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان نے ایک ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا ہو، نیچے پانی جاری ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے آبی جانور ہوں۔ حضرت سلیمان اس عمارت میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے، اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب سے بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر کا شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ بلقیس کو اسی محل میں لایا گیا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ جب اس نے اس فرش کو دیکھا تو اسے پانی کا حوض سمجھا اور کپڑا ہٹا کر اپنی پنڈلیاں کھول دیں۔ سلیمان نے کہا، یہ ایسا محل ہے جس کے نیچے بھی شیشے جڑے ہیں۔ وہ بول اٹھی، پروردگار، میں اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی، اور اب میں سلیمان کے ہاتھ پر اللہ رب العالمین پر ایمان لاتی ہوں۔ سورہ نمل، آیت نمبر 44۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ ملکہ سبا کے مسلمان ہونے کے بعد کیا ہوا۔ قرآن کریم میں اس کی تفصیل نہیں ملتی، تاہم تفصیلی روایات کے مطابق ان کا حضرت سلیمان سے نکاح ہو گیا تھا۔ ابن عساکر کی حضرت اکرمہ سے روایت ہے، مسلمان ہونے کے بعد بلقیس حضرت سلیمان کے نکاح میں آ گئی تھیں، اور آپ نے انہیں ان کے ملک واپس بھیج دیا تھا۔ حضرت سلیمان نے یمن میں ان کے لیے 3 محل تعمیر کروائے۔ آپ وہاں تشریف لے جاتے اور 3 روز قیام فرماتے، واللہ علم۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں بیت المقدس کی تعمیر کی اور حضرت سلیمان کی وفات کی۔ سورہ سبا کی آیت نمبر 14 میں حضرت سلیمان کی وفات کے بارے میں فرمایا گیا ہے، پھر جب ہم نے ان پر موت کا حکم صادر کر دیا تو ان کی خبر جنات کو کسی نے نہ دی سوائے گھن کے کیڑے کے جو ان کا عصا کھاتا رہا۔ پس جب سلیمان گر پڑے، اس وقت جنوں نے جان لیا کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے۔ دراصل جنات کے بارے میں مشہور ہو گیا تھا کہ وہ غیب کی باتیں جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان کی وفات کے ذریعے اس عقیدے کے فساد کو واضح کر دیا۔ حقیقت یہی ہے کہ غیب کا علم سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی اور کو نہیں۔ حضرت سعدی، حضرت ابن عباس اور دیگر کئی صحابہ سے نقل کرتے ہیں کہ حضرت سلیمان کا معمول تھا کہ اب بیت المقدس میں کبھی 1 تو کبھی 2 سال تنہائی میں بسر کرتے تھے۔ اسی طرح بعض اوقات وہاں 1 یا 2 ماہ تنہا رہتے اور اس دوران اپنا کھانا پینا ساتھ رکھتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کی تعمیر کا بہت سا کام مکمل کروا لیا تھا، کچھ کام باقی تھا جو جنات انجام دے رہے تھے۔
جنوں کی طبیعت میں سرکشی غالب ہے، لیکن وہ آپ کے خوف سے کام کرتے رہتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا کی تھی، اے اللہ میری موت سال بھر تک جنات سے مخفی رکھنا تاکہ انسان جان لے کہ جنات غیب کا علم نہیں رکھتے۔ ابن کثیر۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ اس دوران بیت المقدس کا کام بھی مکمل ہو جائے، کیونکہ اگر جنات کو آپ علیہ السلام کی وفات کا علم ہو جاتا تو وہ کام چھوڑ دیتے۔ چنانچہ جب موت کا وقت قریب آیا تو آپ عبادت کے لیے بیت المقدس میں اپنی محسوس محراب میں داخل ہو گئے۔ یہ محراب شفاف شیشے کی بنی ہوئی تھی جس سے باہر سے اندر کی سب چیزیں نظر آتی تھیں۔ آپ اپنے معمول کے مطابق عصا کا سہارا لے کر کھڑے ہو گئے۔ وقت مقررہ پر روح قبض کر لی گئی، مگر حضرت سلیمان علیہ السلام عصا کے سہارے اپنی جگہ پر کھڑے رہے۔ جنات یہی سمجھتے رہے کہ وہ عبادت میں مشغول ہیں، اس لیے وہ تعمیراتی کام میں لگے رہے، یہاں تک کہ 1 سال گزر گیا اور بیت المقدس کا بقیہ کام بھی مکمل ہو گیا۔ دیمک نے عصا کی لکڑی کو اندر سے کھا کھا کر کمزور کر دیا تھا، جس کی وجہ سے ایک دن عصا ٹوٹ گیا۔ اس وقت جنات کو آپ کی وفات کی خبر ہوئی۔ حضرت بغوی رحمۃ اللہ نے علماء تاریخ کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ حضرت سلیمان کی عمر 53 سال تھی اور ان کی سلطنت 40 سال رہی۔ انہوں نے 13 سال کی عمر میں سلطنت کا کام سنبھال لیا تھا اور بادشاہت کے چوتھے سال بیت المقدس کی تعمیر شروع کی۔ مظہری و قرطبی۔ پیارے دوستو، یہ تھی حضرت سلیمان علیہ السلام کی زندگی کے حالات و واقعات پر مشتمل ویڈیو۔ پھر حاضر ہوں گے قصص الانبیاء کے سلسلے کی اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو اپنے حلقہ احباب میں شیئر ضرور کریں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ آخر میں آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل زما وائس کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔